मीका पहला बाब। सामरिया और यरूशलेम की बाबत खुदा उनका कलाम जो शाहान यहूदा योताम आखिज़ हिजकिया के अय्याम में मीका मोर्चती पर रोया में नाजिल हुआ। ऐ सब लोगों सुनो, ऐ ज़मीन और उसकी मामूरी कान लगाओ, और खुदावंद अपने मुकद्दस मस्किन से तुम पर गवाही दे। क्योंकि देख, खुदावंद अपने मस्कन से बाहर आता है और नाजिल होकर ज़मीन के ऊंचे मकामों को पायमाल करेगा, और पहाड़ उसके नीचे पिघल जाएंगे और वादियाँ फट जाएंगी, जैसे मोम आग से पिघल जाता है और पानी कड़ाड़े पर से बह जाता है। ये सब याकूब की खता और इसराइल के घराने के गुनाह का नतीजा है। याकूब की खता क्या है? क्या सामरिया नहीं? और यहूदा के ऊंचे मकाम क्या हैं? क्या यरूशलेम नहीं? इसलिए मैं सामरिया को खेत के तौदे की मानिंद और ताकिस्तान लगाने की जगह की मानिंद बनाऊंगा, और मैं उसके पत्थरों को वादी में ढलकाऊंगा और उसकी बुनियाद उखाड़ दूंगा, और उसकी सब खोदी हुई मूरतें चूर चूर की जाएंगी, और जो कुछ उसने उजरत में पाया आग से जलाया जाएगा। और मैं उसके सब बुतों को तोड़ डालूंगा, क्योंकि उसने ये सब कुछ कसबी की उजरत से पैदा किया है, और वो फिर कसबी की उजरत हो जाएगी। इसलिए मैं मातम और नोहा करूँगा, मैं नंगा और बरहना होकर फिरूँगा, मैं गीदड़ों की तरह चिल्लाऊँगा और शुतुरमुर्गों की मानिंद गम करूँगा, क्योंकि उसका ज़ख्म लाइलाज है। वो यहूदा तक भी आया, वो मेरे लोगों के फाटक तक, बल्कि यरूशलेम तक पहुँचा। जात में उसकी खबर ना दो और हरगिज़ नोहा ना करो। बैतफरा में खाक पर लौटो, ऐ सफ़ीर की रहने वाली, तू बरहना और रुसवा होकर चली जा। जानान की रहने वाली निकल नहीं सकती। बैत ईज़ल के मातम के बायस उसकी पनाहगाह तुमसे ले ली जाएगी। मारूत की रहने वाली भलाई के इंतज़ार में तड़पती है, क्योंकि खुदावंद की तरफ से बला नाजिल हुई जो यरूशलेम के फाटक तक पहुंची। ऐ लकीस की रहने वाली, बादे पा घोड़ों को रथ में जोत। तू बिन्नते सयून के गुनाह का आगाज़ हुई, क्योंकि इसराइल की खताएं भी तुझ में पाई गईं। इसलिए तू मोरसद जात को तलाक देगी। अकजीब के घराने इसराइल के बादशाहों से दगाबाजी करेंगे। ऐ मारीसा की रहने वाली, तुझ पर कब्ज़ा करने वाले को तेरे पास लाऊंगा। इसराइल की शौकत उदलाम में आएगी। अपने प्यारे बच्चों के लिए सर मुड़ाकर चंदली हो जा। गिद्ध की मानिंद अपने चंदलापन को ज़्यादा कर, क्योंकि वे तेरे पास से असीर होकर चले गए। मीका दूसरा बाब। उन पर अफसोस जो बद किरदारी के मंसूबे बांधते और बिस्तर पर पड़े पड़े शरारत की तदबीरें ईजाद करते हैं, और सुबह होते ही उनको अमल में लाते हैं, क्योंकि उनको इसका इख्तियार है। वो लालच से खेतों को जब्त करते और घरों को छीन लेते हैं, और यूं आदमी और उसके घर पर, हाँ मर्द और उसकी मीरास पर जुल्म करते हैं। इसलिए खुदावंद यूं फरमाता है कि देख, मैं इस घराने पर आफत लाने की तदबीर करता हूँ, जिससे तुम अपनी गर्दन ना बचा सकोगे और गर्दन कशी से ना चलोगे, क्योंकि ये बुरा वक्त होगा। उस वक्त कोई तुम पर ये मसल लाएगा और पुरदर्द नोह से मातम करेगा और कहेगा, हम बिल्कुल गारत हुए। उसने मेरे लोगों का बखरा बदल डाला। उसने कैसे उसको मुझसे जुदा कर दिया। उसने हमारे खेत बागियों को बांट दिए। इसलिए तुम में से कोई न बचेगा जो खुदावंद की जमात में पैमाइश की रस्सी डाले। बकवासी कहते हैं, बकवास ना करो। इन बातों की बाबत बकवास ना करो, ऐसे लोगों से रुसवाई जुदा ना होगी। ऐ बनी याकूब, क्या ये कहा जाएगा कि खुदावंद की रूह कासिर हो गई? क्या उसके यही काम है? क्या मेरी बातें रास्तरों के लिए मुफीद नहीं? अभी कल की बात है कि मेरे लोग दुश्मन की तरह उठे। तुम सुलह पसंद हो, बेफिक्र राहगीरों की चादर उतार लेते हो। तुम मेरे लोगों की औरतों को उनके मरगूब घरों से निकाल देते हो, और तुमने
میرے جلال کو ان کے بچوں پر سے ہمیشہ کے لیے دور کر دیا۔ اٹھو اور چلے جاؤ، کیونکہ لا علاج و مہلک ناپاکی کے سبب سے یہ تمہاری آرام گاہ نہیں ہے۔ اگر کوئی جھوٹ اور بطالت کا پیرو کہے کہ میں شراب و نشے کی باتیں کروں گا تو وہی ان لوگوں کا نبی ہوگا۔ اے یعقوب، میں یقیناً تیرے سب لوگوں کو فراہم کروں گا، میں یقیناً اسرائیل کے بقیہ کو جمع کروں گا، میں ان کو بسرا کی بھیڑوں اور چراگاہ کے گلے کی مانند اکٹھا کروں گا، اور آدمیوں کا بڑا شور ہوگا۔ توڑنے والے ان کے آگے آگے کیا ہے، وہ توڑے ہوئے پھاٹکتا چلے گئے اور اس میں سے گزر گئے، اور ان کا بادشاہ ان کے آگے آگے گیا، یعنی خداوند ان کا پیشوا۔ میکا 3 باب۔ اور میں نے کہا ہے یعقوب کے سرداروں اور بنی اسرائیل کے حاکموں، سنو، کیا مناسب نہیں کہ تم عدالت سے واقف ہو؟ تم نیکی سے عداوت اور بدی سے محبت رکھتے ہو، اور لوگوں کی کھال اتارتے اور ان کی ہڈیوں پر سے گوشت نوچتے ہو، اور میرے لوگوں کا گوشت کھاتے ہو اور ان کی کھال اتارتے اور ان کی ہڈیوں کو توڑتے اور ان کو ٹکڑے ٹکڑے کرتے ہو، گویا وہ ہانڈی اور دیگ کے لیے گوشت ہے۔ تب وہ خداوند کو پکاریں گے پر وہ ان کی نہ سنے گا۔ ہاں، وہ اس وقت ان سے منہ پھیر لے گا کیونکہ ان کے اعمال برے ہیں۔ ان نبیوں کے حق میں جو میرے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، جو لقمہ پا کر سلامتی سلامتی پکارتے ہیں، لیکن اگر کوئی کھانے کو نہ دے تو اس سے لڑنے کو تیار ہوتے ہیں۔ خداوند یوں فرماتا ہے کہ اب تم پر رات ہو جائے گی جس میں رویا نہ دیکھو گے، اور تم پر تاریکی چھا جائے گی اور غیب بینی نہ کر سکو گے، اور نبیوں پر آفتاب غروب ہوگا اور ان کے لیے دن اندھیرا ہو جائے گا۔ تب غیب بین پشیمان اور فالگیر شرمندہ ہوں گے، بلکہ سب لوگ منہ پر ہاتھ رکھیں گے، کیونکہ خدا کی طرف سے کچھ جواب نہ ہوگا۔ لیکن میں خداوند کی روح کے باعث قوت و عدالت اور دلیری سے معمور ہوں، تاکہ یعقوب کو اس کا گناہ اور اسرائیل کو اس کی خطا جتاؤں۔ اے بنی یعقوب کے سرداروں اور اے بنی اسرائیل کے حاکموں، جو عدالت سے عداوت رکھتے ہو اور ساری راستی کو مروڑتے ہو، اس بات کو سنو۔ تم جو صیون کو خون ریزی سے اور یروشلم کو بے انصافی سے تعمیر کرتے ہو، اس کے سردار رشوت لے کر عدالت کرتے ہیں، اور اس کے کاہن اجرت لے کر تعلیم دیتے ہیں، اور اس کے نبی روپیہ لے کر فالگیری کرتے ہیں، تو بھی وہ خداوند پر تکیہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں، کیا خداوند ہمارے درمیان نہیں؟ پس ہم پر کوئی بلا نہ آئے گی۔ اس لیے صیون تمہارے ہی سبب سے کھیت کی طرح جوتا جائے گا، اور یروشلم کھنڈر ہو جائے گا، اور اس گھر کا پہاڑ جنگل کی اونچی جگہوں کی مانند ہوگا۔ میکا 4 باب۔ لیکن آخری دنوں میں یوں ہوگا کہ خداوند کے گھر کا پہاڑ پہاڑوں کی چوٹی پر قائم کیا جائے گا، اور سب ٹیلوں سے بلند ہوگا، اور امتیں وہاں پہنچیں گی، اور بہت سی قومیں آئیں گی اور کہیں گی، آؤ خداوند کے پہاڑ پر چڑھیں اور یعقوب کے خدا کے گھر میں داخل ہوں، اور وہ اپنی راہیں ہم کو بتائے گا اور ہم اس کے راستوں پر چلیں گے، کیونکہ شریعت صیون سے اور خداوند کا کلام یروشلم سے صادر ہوگا، اور وہ بہت سی امتوں کے درمیان عدالت کرے گا اور دور کی زوراور قوموں کو ڈانٹے گا، اور وہ اپنی تلواروں کو توڑ کر پھالیں اور اپنے بھالوں کو ہنسوے بنا ڈالیں گے، اور قوم قوم پر تلوار نہ چلائے گی، اور وہ پھر کبھی جنگ کرنا نہ سیکھیں گے۔ تب ہر ایک آدمی اپنی طاق اور اپنی انجیر کے درخت کے نیچے بیٹھے گا، اور ان کو کوئی نہ ڈرائے گا، کیونکہ رب الافواج نے اپنے منہ سے یہ فرمایا ہے۔ کیونکہ سب امتیں اپنے اپنے معبود کے نام سے چلیں گی، پر ہم عبدالآباد تک خداوند اپنے خدا کے نام سے چلیں گے۔
खुदावंद फरमाता है कि मैं उस रोज़ लंगड़ों को जमा करूँगा और जो हाँक दिए गए और जिनको मैंने दुख दिया फराहम करूँगा, और लंगड़ों को बकिया और जलावतनों को ज़ोरावर कौम बनाऊँगा, और खुदावंद कोहे सयून पर अब से अब्दुल-आबाद तक उन पर सल्तनत करेगा। ए गल्ला की दीदगाह, ए बिन्नते सयून की पहाड़ी, ये तेरे ही लिए है। कदीम सल्तनत यानी दुख्तरे यरूशलेम की बादशाही तुझे मिलेगी। अब तो क्यों चिल्लाती है, गोया दर्द ज़हम में मुब्तला है। क्या तुझ में कोई बादशाह नहीं? क्या तेरा सलाहकार नेस्त हो गया? ए बिन्नते सयून, जचा की मानिद तकलीफ़ उठा और दर्द ज़हम में मुब्तला हो, क्योंकि अब तू शहर से खारिज होकर मैदान में रहेगी और बाबल तक जाएगी। वहाँ तू रिहाई पाएगी और वहीं खुदावंद तुझको तेरे दुश्मनों के हाथ से छुड़ाएगा। अब बहुत सी कौमें तेरे खिलाफ जमा हुई हैं और कहती हैं, सयून नापाक हो और हमारी आंखें उसकी रुसवाई देखें। पर वो खुदावंद की तदाबीर से आगाह नहीं और उसकी मसलहत को नहीं समझती, क्योंकि वो उनको खलियान के पूलों की तरह जमा करेगा। ऐ बिन्नते सयून, उठ और पायमाल कर, क्योंकि मैं तेरे सींग को लोहे और तेरे घरों को पीतल बनाऊंगा और तू बहुत सी उम्मतों को टुकड़े टुकड़े करेगी। उनके ज़ख़ीरे खुदावंद की नज़र करेगी और उनका माल रब्बुल आलमीन के हुजूर लाएगी। मीका 5वां बाब। ऐ बिन्नते अफवाज, अब फ़ौजों में जमा हो, हमारा मुहासरा किया जाता है। वो इसराइल के हाकिम के गाल पर छड़ी से मारते हैं। लेकिन ऐ बैतलहम में फ़राता, अगरचे तू यहूदा के हज़ारों में शामिल होने के लिए छोटा है, तो भी तुझ में से एक शख्स निकलेगा और मेरे हुजूर इसराइल का हाकिम होगा, और उसका मस्दर ज़माना साबिक, हाँ कदीमुल अय्याम से है। इसलिए वो उनको छोड़ देगा जब तक कि जच्चा दर्द ज़ह से फारिग ना हो। तब उसके बाकी भाई बनी इसराइल में आ मिलेंगे और वो खड़ा होगा और खुदावंद की कुदरत से और खुदावंद अपने खुदा के नाम की बुजुर्गी से गल्लाबानी करेगा और वो कायम रहेंगे, क्योंकि वो उस वक्त इंतहाए ज़मीन तक बुजुर्ग होगा और वही हमारी सलामती होगा। जब असूर हमारे मुल्क में आएगा और हमारे कसरों में कदम रखेगा, तो हम उसके खिलाफ 7 चरवाहे और 8 सरगरोह बर्पा करेंगे, और वो असूर के मुल्क को और निमरूद की सरजमीन के मदखलों को तलवार से वीरान करेंगे। और जब असूर हमारे मुल्क में आकर हमारी हदूद को पायमाल करेगा, तो वो हमको रिहाई बख्शेगा, और याकूब का बकिया बहुत सी उम्मतों के लिए ऐसा होगा जैसे खुदावंद की तरफ से औस और घास पर बारिश, जो ना इंसान का इंतज़ार करती है और ना बनी आदम के लिए ठहरती है। और याकूब का बकिया बहुत सी कौमों और उम्मतों में ऐसा होगा जैसे शेर बब्बर जंगल के जानवरों में और जवान शेर भेड़ों के गले में। जब उनके दरमियान से गुजरता है तो पायमाल करता है और फाड़ता है और कोई छुड़ा नहीं सकता। तेरा हाथ तेरे दुश्मनों पर उठे और तेरे सब मुखालिफ नेस्त हो जाएं। और खुदावंद फरमाता है, उस रोज़ मैं तेरे घोड़ों को जो तेरे दरमियान है काट डालूंगा और तेरे रथों को नेस्त करूंगा और तेरे मुल्क के शहरों को बर्बाद और तेरे सब कलों को मिस्मार करूंगा। और मैं तुझसे जादूगरी दूर करूंगा और तुझ में फालगीर न रहेंगे, और तेरी खोदी हुई मूरतें और तेरे सतून तेरे दरमियान से नेस्त कर दूंगा, और तू फिर अपनी दस्तकारी की इबादत ना करेगा। और मैं तेरी यसीरतों को तेरे दरमियान से उखाड़ डालूंगा और तेरे शहरों को तबाह करूंगा, और उन कौमों पर जो शिनमा ना हुई अपना कहर व गज़ब नाजिल करूंगा। मीका 6 बाब। अब खुदावंद का फरमान सुन, उठ, पहाड़ों के सामने मुबाहिसा कर और सब टीले तेरी आवाज़ सुने।
اے پہاڑوں اور اے زمین کی محکم بنیادوں، خداوند کا دعویٰ سنو، کیونکہ خداوند اپنے لوگوں پر دعویٰ کرتا ہے اور وہ اسرائیل پر حجت ثابت کرے گا۔ اے میرے لوگوں، میں نے تم سے کیا کیا ہے اور تم کو کس بات میں آزردہ کیا ہے؟ مجھ پر ثابت کرو، کیونکہ میں تم کو ملک مصر سے نکال لایا اور غلامی کے گھر سے فدیہ دے کر چھڑا لایا، اور تمہارے آگے موسیٰ اور ہارون اور مریم کو بھیجا۔ اے میرے لوگوں، یاد کرو کہ شاہ مواب بلق نے کیا مشورت کی اور بلعام بن بعور نے اسے کیا جواب دیا، اور شتیم سے جلجال تک کیا کیا ہوا، تاکہ خداوند کی صداقت سے واقف ہو جاؤ۔ میں کیا لے کر خداوند کے حضور آؤں اور خداوند تعالیٰ کو کیوں کر سجدہ کروں؟ کیا سوختنی قربانیوں اور یک سالہ بچڑوں کو لے کر اس کے حضور آؤں؟ کیا خداوند ہزاروں مینڈوں سے یا تیل کی 10,000 نہروں سے خوش ہوگا؟ کیا میں اپنے پہلوٹے کو اپنے گناہ کے عوض میں اور اپنی اولاد کو اپنی جان کی خطا کے بدلے میں دے دوں؟ اے انسان، اس نے تجھ پر نیکی ظاہر کر دی ہے۔ خداوند تجھ سے اس کے سوا کیا چاہتا ہے کہ تو انصاف کرے اور رحم دلی کو عزیز رکھے اور اپنے خدا کے حضور فروتنی سے چلے۔ خداوند کی آواز شہر کو پکارتی ہے اور دانشمند اس کے نام کا لحاظ رکھتا ہے۔ عصا اور اس کے مقرر کرنے والے کی سنو۔ کیا شریر کے گھر میں اب تک ناجائز نفع کے خزانے اور ناقص و نفرتی پیمانے نہیں ہیں؟ کیا وہ دغا کی ترازو اور جھوٹے باٹوں کا تھیلا رکھتا ہوا بے گناہ ٹھہرے گا؟ کیونکہ وہاں کے دولت مند ظلم سے پر ہیں اور اس کے باشندے جھوٹ بولتے ہیں، بلکہ ان کے منہ میں دغا باز زبان ہے۔ اس لیے میں تجھے مہلک زخم لگاؤں گا اور تیرے گناہوں کے سبب سے تجھ کو ویران کر ڈالوں گا۔ تو کھائے گا پر آسودہ نہ ہوگا، کیونکہ تیرا پیٹ خالی رہے گا۔ تو چھپائے گا پر بچا نہ سکے گا، اور جو کچھ کہ تو بچائے گا میں اسے تلوار کے حوالے کروں گا۔ تو بوئے گا پر فصل نہ کاٹے گا، زیتون کو رون دے گا پر تیل ملنے نہ پائے گا۔ تو انگور کو کچلے گا پر میں نہ پیے گا، کیونکہ عمری کے قوانین اور اخیاب کے خاندان کے اعمال کی پیروی ہوتی ہے، اور تم ان کی مشورت پر چلتے ہو تاکہ میں تم کو ویران کروں اور اس کے رہنے والوں کو سسکار کا باعث بناؤں۔ بس تم میرے لوگوں کی رسوائی اٹھاؤ گے۔ میکا 7واں باب۔ مجھ پر افسوس، میں تابستانی میوہ جمع ہونے اور انگور توڑنے کے بعد کی خوش چینی کی مانند ہوں۔ نہ کھانے کو کوئی خوشا اور نہ پہلا پکا دل پسند انجیر ہے۔ دیندار آدمی دنیا سے جاتے رہے، لوگوں میں کوئی راستہ باز نہیں، وہ سب کے سب گھات میں بیٹھے ہیں کہ خون کرے۔ ہر شخص جال بچھا کر اپنے بھائی کا شکار کرتا ہے۔ ان کے ہاتھ بدی میں پھرتیلے ہیں، حاکم رشوت مانگتا ہے اور قاضی بھی یہی چاہتا ہے، اور بڑے آدمی اپنے دل کی حرص کی باتیں کرتے اور یوں سازش کرتے ہیں۔ ان میں سب سے اچھا تو اونٹ کٹارے کی مانند ہے، اور سب سے راست باز خاردار جھاڑی سے بدتر ہے۔ ان کے نگہبانوں کا دن، ہاں ان کی سزا کا دن آ گیا ہے، اب ان کو پریشانی ہوگی۔ کسی دوست پر اعتماد نہ کرو، ہم راز پر بھروسہ نہ رکھو، ہاں اپنے منہ کا دروازہ اپنی بیوی کے سامنے بند رکھو، کیونکہ بیٹا اپنے باپ کو حقیر جانتا ہے، اور بیٹی اپنی ماں کے اور بہو اپنی ساس کے خلاف ہوتی ہے، اور آدمی کے دشمن اس کے گھر ہی کے لوگ ہیں۔ لیکن میں خداوند کی راہ دیکھوں گا اور اپنے نجات دینے والے خدا کا انتظار کروں گا۔ میرا خدا میری سنے گا۔ اے میرے دشمن، مجھ پر شادمان نہ ہو، کیونکہ جب میں گروں گا تو اٹھ کھڑا ہوں گا، جب اندھیرے میں بیٹھوں گا تو خداوند میرا نور ہوگا۔ میں خداوند کے قہر کی برداشت کروں گا، کیونکہ میں نے اس کا گناہ کیا ہے۔ جب تک وہ میرا دعویٰ ثابت کر کے میرا انصاف نہ کرے، وہ مجھے روشنی میں لائے گا، اور میں
اس کی صداقت کو دیکھوں گا۔ تب میرا دشمن جو مجھ سے کہتا تھا خداوند تیرا خدا کہاں ہے، یہ دیکھ کر رسوا ہوگا۔ میری آنکھیں اسے دیکھیں گی، وہ گلیوں کی کیچ کی مانند پائمال کیا جائے گا۔ تیری فصیل کی تعمیر کے روز تیری حدود بڑھائی جائیں گی۔ اسی روز اسور سے اور مصر کے شہروں سے اور مصر سے دریائے فرات تک اور سمندر سے سمندر تک اور کوہستان سے کوہستان تک لوگ تیرے پاس آئیں گے، اور زمین اپنے باشندوں کے اعمال کے سبب سے ویران ہوگی۔ اپنے عصا سے اپنے لوگوں یعنی اپنی میراث کی گلہ بانی کر۔ جو کرمل کے جنگل میں تنہا رہتے ہیں ان کو بسن اور جلاد میں پہلے کی طرح چرنے دے۔ جیسے تیرے ملک کے مصر سے نکلتے وقت ویسے ہی اب میں اس کو عجائب دکھاؤں گا۔ قومیں دیکھ کر اپنی تمام توانائی سے شرمندہ ہوں گی۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھیں گی اور ان کے کان بہرے ہو جائیں گے۔ وہ سانپ کی مانند خاک چاٹیں گی اور اپنی چھپنے کی جگہوں سے زمین کے کیڑوں کی مانند تھرتھراتی ہوئی آئیں گی۔ وہ خداوند ہمارے خدا کے حضور ڈرتی ہوئی آئیں گی۔ ہاں، وہ تجھ سے ہراساں ہوں گی۔ تجھ سا خدا کون ہے جو بد کرداری معاف کرے اور اپنی میراث کے بقیہ کی خطاؤں سے درگزرے؟ وہ اپنا قہر ہمیشہ تک نہیں رکھ چھوڑتا، کیونکہ وہ شفقت کرنا پسند کرتا ہے۔ وہ پھر ہم پر رحم فرمائے گا۔ وہی ہماری بد کرداری کو پائمال کرے گا اور ان کے سب گناہ سمندر کی تہہ میں ڈال دے گا۔ تو یعقوب سے وفاداری کرے گا اور ابراہیم کو وہ شفقت دکھائے گا جس کی بابت تو نے قدیم زمانے میں ہمارے باپ دادا سے قسم کھائی تھی۔